अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शमा अंसारी और आप देख रहे हैं यूट्यूब पर मेरा चैनल हिस्ट्री ऑफ इस्लाम में सीरीज़ सीरत व तारीख़ अंबिया अलैहिस्सलाम में सीरत हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का 11वां हिस्सा। मेरे इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इसहाक़ बिन राविया बयान करते हैं कि इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया कि एक रोज़ वलीद बिन मुग़ीरा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुआ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके सामने कुरान पाक की कुछ आयत तिलावत फरमाई, जिन्हें सुनकर उसके दिल में रिक्कत तारी हो गई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में उसका दिल नर्म हो गया। जब ये ख़बर अबू जहल तक पहुँची तो वो उसके पास आया और उससे कहा, चचा, क्या आप चाहते हैं कि आपकी कौम आपस में माल जमा करके आपकी खिदमत में पेश करे? वलीद बिन मुग़ीरा ने जवाब दिया, न मैं ये चाहता हूँ और न मुझे इसकी ज़रूरत है। इस पर अबू जहल बोला, मेरा मतलब है कि आप मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गए थे तो शायद इसलिए गए हों कि आप उन्हें यानी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी कौम से माल जमा करके सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दें ताकि वो अपने नए दीन की तबलीग से बाज आ जाएं। ये सुनकर वलीद बोला, मैं वहाँ इसलिए नहीं गया था। वैसे मैं जानता हूँ कि मेरी कौम के पास माल व दौलत की कसरत है। दूसरे, मेरी कौम फसाहत और बलागत में भी किसी दूसरी कौम से पीछे नहीं है, लेकिन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना तो माल व दौलत की ख्वाहिश रखते हैं और ना शेर व शायरी से किसी को मरगूब करने की कोशिश करते हैं। अलबत्ता उन्होंने जो कलाम अल्लाह का कलाम कहकर मुझे सुनाया, उसे सुनकर मेरे दिल पर बड़ा असर हुआ, क्योंकि उसमें बड़ी हलावत और मिठास है। ऐसा कलाम तो मैंने आज तक सुना ही नहीं था। हालांकि ना वो कोई कसीदा था और ना कोई रिज्जिया अशार, लेकिन उसमें कुछ ऐसी बात थी जिसकी कहीं और मिसाल नहीं मिल सकती। ये सुनकर अबू जहल बोला, चचा, ये सब जादू का करिश्मा है। ये सहर आमेज़ कलाम सुनाकर वो लोगों को मुतासिर करने की कोशिश करता है, नौज़बिल्ला। वलीद ने जवाब दिया, मैंने जादूगर भी देखे हैं और जादू के करिश्मे भी, लेकिन उनमें ये बात मैंने कभी महसूस नहीं की। इस वाक़ये को हाफिज़ बैहक़ी ने भी हाकिम अब्दुल्ला बिन मोहम्मद सनानी और इसहाक़ के हवाले से, जो मक्का में रहते थे, बयान किया है। इसके अलावा इस रवायत को हम्माद बिन ज़ैद ने भी अय्यूब और अक्रमा के हवाले से बयान किया है। वो कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वलीद बिन मुग़ीरा के सामने जो आयत तिलावत फरमाई थी वो ये थी। तर्जुमा, बेशक अल्लाह हुक्म देता है अदल का और एहसान का और कराबतदारों को देने का, और अल्लाह रोकता है फहिश से और मुनकिर से और सरकशी से। अल्लाह तुमको नसीहत करता है ताकि तुम याद दहानी हासिल करो। सूरे अन-नहल आयत 90। हाफिज़ बैहक़ी मुख्तलिफ़ हवालों के बाद इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत करते हैं कि एक दिन कुरैश के कुछ लोग वलीद बिन मुग़ीरा के पास आए और उन लोगों ने वलीद बिन मुग़ीरा से कहा कि आप हम सब में बड़े हैं, आपका मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में क्या ख़्याल है? वलीद ने जवाब दिया कि तुम्हारे पास अरब के तमाम वफ़द आते रहते हैं, तुम उनसे मशवरा करो कि इस मज़हब के बारे में उनका क्या ख़्याल है जिसकी तबलीग मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कर रहे हैं। वलीद बिन मुग़ीरा के इस मशवरे के जवाब में वो लोग बोले, आप हम सब के बड़े हैं, आप जो कुछ फरमाएंगे हम वही करेंगे। वफ़द के इंतज़ार से क्या हासिल? वलीद ने पूछा कि आखिर तुम लोग चाहते क्या हो? वो बोले, हम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को काहिन समझते हैं। और वलीद ने उनकी बात काटते हुए कहा, वो काहिन कैसे हो सकते हैं? मैं काहिनों को खूब जानता हूँ, उनमें काहिनों जैसी कोई बात नहीं है, न वो काहिनों जैसी बात करते हैं। वो लोग बोले, तो चलिए हम उन्हें नौज़बिल्ला दीवाना समझ लेते हैं। वलीद ने कहा, वो मजनू या दीवाने किस तरह हो सकते हैं जबकि उनके किसी कौल या अमल से दीवानापन बिल्कुल ज़ाहिर नहीं होता। इस पर वो बोले,
تو پھر ہم ان کے دعوی نبوت کو اور جو کچھ وہ کہتے ہیں اسے شاعری اور انہیں شاعر سمجھ لیتے ہیں۔ یہ سن کر ولید نے کہا، میں شاعروں اور شاعری سے بخوبی واقف ہوں۔ ان کی باتوں میں نہ کوئی رومانی بات ہے، نہ رجزیہ، نہ ہجریہ۔ پھر ان کی باتوں کو شاعری یا محض خیال کیسے سمجھا جا سکتا ہے؟ یہ سن کر وہ لوگ بولے، تو پھر کیا ہم انہیں جادوگر کہیں؟ ولید نے کہا، وہ جادوگر بھی کیسے ہو سکتے ہیں؟ میں جادوگروں کو بھی خوب جانتا ہوں۔ یہ جادوگروں کی طرح نہ کسی شخص اور اس کے دین میں تفرقہ اندازی کرتے ہیں، نہ کسی شخص اور اس کے باپ، یا کسی آدمی اور اس کی بیوی، یا بھائی بھائی کے درمیان دشمنی اور اختلاف پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اتنا کہہ کر ولید بن مغیرہ نے کہا، مجھے تو وہ صادق القول معلوم ہوتے ہیں۔ ان کی باتوں میں ایسی حلاوت ہے کہ جس کی مثال کہیں اور نہیں ملتی۔ جب وہ لوگ ولید کو اپنا ہم خیال بنانے میں ناکام رہے تو ادھر ادھر کی باتیں کرنے لگے۔ اس پر ولید بن مغیرہ نے ان لوگوں کے سامنے وہی آیت پڑھی جو انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنی تھی۔ بے شک اللہ حکم دیتا ہے عدل کا اور احسان کا اور قرابت داروں کو دینے کا، اور اللہ روکتا ہے فحش سے اور منکر سے اور سرکشی سے۔ اللہ تم کو نصیحت کرتا ہے تاکہ تم یاد دہانی حاصل کرو۔ سورہ نحل آیت 90۔ ولید نے جو آیات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنی اور لوگوں کو سنائی، اس کی وجہ ان لوگوں میں سے زیادہ تر لوگوں کے دلوں کو اللہ تعالیٰ نے نرم کر دیا اور وہ دھیرے دھیرے ایمان لے آئے۔ لیکن خود ولید کے دل میں ایمان کا نور روشن نہیں ہو سکا۔ ولید کی تنبیہ یعنی وارننگ کے لیے اللہ نے قرآن میں کئی آیات نازل فرمائیں۔ سورہ انبیاء آیت 98 سے 102، سورہ زخرف آیت 30-31، سورہ کافرون وغیرہ۔ جب مشرکین مکہ کے ظلم حد سے زیادہ بڑھ گئے تو اللہ تعالیٰ نے انہیں مکہ سے حبشہ کی طرف ہجرت کا حکم دیا، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے چچا ابو طالب کو ہجرت سے منع فرمایا۔ واقدی کی روایت کے مطابق یہ ہجرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت نبوی کے 5ویں سال رجب کے مہینے میں شروع ہوئی تھی، اور جن لوگوں نے سب سے پہلے ہجرت کی ان میں 11 مرد اور 4 عورتیں تھیں۔ وہ لوگ معاش اور راکب کے درمیانی علاقے میں ساحل سمندر پر پہنچے اور وہاں سے حبشہ کے لیے آدھے دینار پر کشتی کرائے پر لی۔ جن لوگوں نے سب سے پہلے حبشہ کے لیے ہجرت کی اور کشتی میں سوار ہوئے ان کے نام یہ ہیں: حضرت عثمان بن عفان اور آپ کی اہلیہ رقیہ بنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ابو حذیفہ بن عتبہ اور ان کی بیوی سہلہ بنت سہیل، حضرت زبیر بن عوام، حضرت مصعب بن عمیر، حضرت عبد الرحمن بن عوف، ابو سلمہ بن عبد الاسد اور ان کی بیوی ام سلمہ بنت امیہ، عثمان بن مجعون، عامر بن ربیعہ اور ان کی بیوی لیلہ بنت ابی حشمہ، ابو صبرہ بن ابی رحم، حاطب بن عمرو، سہیل بن بیضہ اور عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ اجمعین۔ ابن جریر نے ان ہجرت کرنے والوں کی تعداد 82 بتائی ہے۔ یہ ہو سکتا ہے کہ کچھ لوگ پہلے اور کچھ لوگ بعد میں حبشہ گئے ہوں، یعنی کچھ آگے پیچھے، اس لیے روایت میں فرق ہو، واللہ عالم۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب نے حبشہ کی طرف ہجرت کی، جو صرف مشرکین مکہ کے ظلم و ستم سے نجات پانے اور اللہ کے دین پر قائم رہنے کے لیے تھی۔ ان میں جن لوگوں نے سب سے پہلے ہجرت کی وہ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ اور آپ کی اہلیہ حضرت رقیہ بنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھیں۔ آپ کی ہجرت کے بعد قریش کی ایک عورت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی اور اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کیا آپ نے عثمان رضی اللہ عنہ اور ان کی بیوی رقیہ رضی اللہ عنہ کو
مکہ سے جاتے ہوئے دیکھا یا آپ کو اس کی اطلاع ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا، کیا تم نے انہیں دیکھا تھا؟ وہ بولیں، ہاں میں نے دیکھا۔ وہ اپنی بیوی یعنی آپ کی بیٹی رقیہ رضی اللہ عنہ کو ایک گدھے پر بٹھائے مکہ سے باہر جا رہے تھے۔ یہ سن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ ان دونوں کو خیریت سے رکھے۔ عثمان رضی اللہ عنہ لوط علیہ السلام کے بعد اللہ کی راہ میں اپنے اہل خاندان کے ساتھ ہجرت کرنے والے پہلے شخص ہیں۔ ابن اسحاق بیان کرتے ہیں کہ مسلمانوں کی اس پہلی جماعت کے بعد جس نے مکہ سے حبشہ ہجرت کی وہ جعفر بن ابی طالب ہیں، جو اپنی اہلیہ اسماء بنت امیس کو ساتھ لے کر حبشہ کی طرف روانہ ہوئے، جہاں حضرت اسماء کے بطن سے حضرت عبداللہ بن جعفر کی ولادت ہوئی۔ ان کے بعد باقی وہ سب مسلمان بھی جنہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کی اجازت دی تھی، مکہ سے حبشہ کی طرف روانہ ہوئے اور وہاں جا کر جمع ہوئے۔ جاری ہے۔